शब बारात दो शब्द है। शब मतलब रात और बारात मतलब निजात या आज़ादी। मतलब ये निजात की रात है, लेकिन किस चीज से निजात? जहन्नुम से, गुनाहों से और अपनी कमजोरियों से। अरबिक में इसको लैलतुल बराह कहते हैं। बराह का मतलब है सफाई, पाकी या छूट जाना। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसी रात के बारे में जो असल में सिर्फ एक बार आती है। एक ऐसी रात जिसके बारे में लोग बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन सच क्या है? आज हम जानेंगे शब बारात की हकीकत कुरान और हदीस की रोशनी में। लेकिन सबसे पहले एक सवाल, क्या आप जानते हैं कि शब बारात का असली मतलब क्या है? बहुत लोग सोचते हैं ये सिर्फ एक रात है जब हम मीठा कटा खाते हैं या आतिशबाजी करते हैं, लेकिन नाज़रीन, ये रात इतनी गहरी है कि अगर हम इसको सही तरीके से समझ ले तो ये हमारे पूरे साल को बदल सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए ताकि और लोग भी सही इल्म हासिल कर सके। शब बारात दो शब्द है। शब मतलब रात और बारात मतलब निजात या आजादी। मतलब ये निजात की रात है, लेकिन किस चीज से निजात? जहन्नुम से, गुनाहों से और अपनी कमजोरियों से। अरबिक में इसको लैलतुल बराह कहते हैं। बराह का मतलब है सफाई, पाकी या छूट जाना। ये रात कब आती है? ये रात शाबान के महीने 14-15 तारीख की रात होती है। मतलब शाबान की 15वीं तारीख से पहले वाली रात। ये रमजान से एक महीना पहले आती है। नाजरीन, शाबान का महीना खुद बहुत अहमियत रखता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाबान उनका महीना है। ये रजब और रमजान के बीच एक पुल की तरह है, एक तैयारी का महीना। और इस महीने की 15वीं रात कुछ खास है, लेकिन कैसे? ये समझने के लिए हमें कुरान और हदीस की तरफ देखना होगा। सूरह अद-दुखान की आयत। कुरान पाक में अल्लाह ताला सूरह अद-दुखान में फरमाता है, हामीम, कसम है उस रोशनी वाली किताब की, बेशक हमने इसको एक मुबारक रात में उतारा। बेशक हम दर सुनाने वाले हैं। इसमें हर हिकमत वाले काम की तफसील की जाती है। अब ये मुबारक रात कौन सी है? उलमा में इख्तिलाफात है। कुछ उलमा कहते हैं ये शब बारात है। हिकमत वाले काम, इसमें हर हिकमत वाले काम की तफसील की जाती है। इसका मतलब है कि इस रात फरिश्तों का हिदायत की दी जाती है कि आने वाले साल में क्या होना है। नाजरीन, ये कॉन्सेप्ट बहुत गहरा है। इमेजिन करो, हर साल एक रात आती है जब डिसीजंस लिए जाते हैं। कौन जिंदा रहेगा, कौन फौत होगा, किसका रिस्क क्या होगा, कौन बीमार पड़ेगा, कौन सेहतमंद रहेगा। लेकिन यहाँ एक बहुत इम्पोर्टेंट बात है जो हमें समझनी चाहिए। तकदीर और तकदीर सनी, अल्लाह ने सबका मुकद्दर पहले से लिख दिया है। ये तकदीर है, लेकिन हर साल कुछ चीजें अल्लाह बदल सकता है बेस्ड ऑन आवर एक्शंस। ये तकदीर सनवी है। मतलब अगर आप इस रात सच्चे दिल से दुआ करते हैं, तौबा करते हैं, अल्लाह अपनी रहमत से आपकी जिंदगी में बदलाव ला सकता है। ये अल्लाह की अनलिमिटेड पावर है, वो जो चाहे कर सकता है। हदीस नंबर 1, हजरत आयशा रहमतुल्लाह की रिवायत। हजरत आयशा रहमतुल्लाह बयान करती है कि एक रात उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास नहीं पाया। वो ढूंढते हुए जन्नतुल बकी कब्रिस्तान गई। वहाँ उन्होंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ में मशरूफ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें डर है कि अल्लाह और उसके रसूल तुम्हारे साथ जुल्म करेंगे? हजरत आयशा ने कहा, नहीं या रसूलल्लाह, मुझे लगा आप किसी और बीवी के पास गए होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है अपनी शान के मुताबिक, और बनु खल्ब के बकरों के बालों से भी ज्यादा लोगों की मग़फ़िरत फरमाता है। इस हदीस से ये सीखते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात में कब्रों पर जाकर दुआ करे थे। अल्लाह की रहमत बरसती है, मग़फ़िरत का दरवाजा खुलता है। देखे हदीस नंबर 2, बनु खल्ब की बकरियां। नाजरीन, ये मिसाल समझो। बनु खल्ब एक कबीला था जिसके पास हजारों बकरियां थी। उन बकरों की एक एक बाल से भी ज्यादा, मतलब बेशुमार काउंटलेस लोगों की अल्लाह मग़फ़िरत करता है इस रात। ये अल्लाह की कितनी बड़ी रहमत है, जरा सोचिए, गौर करिए। हदीस नंबर 3, कौन माफ नहीं होते। एक हदीस में आता है कि अल्लाह इस रात सबको माफ करता है सिवाय मुशरिक, जो शिर्क करता हो, दिल में कीना रखने वाला, कातिल, नाहक कत्ल करने वाला, शराब पीने वाला, कुछ रिवायतों में माँ बाप का नाफरमान, जिना करने वाला, जो तौबा ना करे। ये क्यों? नाजरीन, नोटिस करो,
یہ سب ایسے گناہ ہیں جو انسان اور اللہ کے بیچ میں دیوار بن جاتے ہیں یا انسان اور دوسرے انسان کے بیچ۔ اللہ کہتا ہے میری مغفرت چاہیے، پہلے اپنا دل صاف کرو، کینہ نکالو، دوسروں کو معاف کرو، پھر آؤ میرے پاس۔ یہ کتنی گہری بات ہے۔ حدیث نمبر 4، رات میں عبادت۔ حضرت علی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب شعبان کی 15ویں رات آئے تو رات میں قیام کرو، عبادت کرو اور دن میں روزہ رکھو۔ تقدیر کی رات، ڈیپ انڈرسٹینڈنگ، کیا اس رات تقدیر لکھی جاتی ہے؟ چلے جانے ناظرین، یہ سوال بہت لوگوں کے من میں ہوتا ہے، تو چلیے اس کو ڈیٹیل میں سمجھتے ہیں۔ پہلی بات، تقدیر کے سٹیجز۔ اسلامک تھیولوجی میں تقدیر کے الگ الگ سٹیجز ہیں۔ تقدیر ازلی، جب اللہ نے سب سے پہلے دنیا بنانے سے پہلے سب کچھ لکھ دیا، یہ کبھی نہیں بدلتا۔ تقدیر سنوی، ہر سال یا ہر سچویشن میں جو اللہ فیصلہ کرتا ہے بیس آن اور ایکشنز، یہ بدل سکتی ہے۔ تقدیر یومی، ہر دن کی تقدیر۔ دوسری بات، شب برات میں کیا ہوتا ہے؟ اس رات فرشتوں کو نیکسٹ ایئر کے لیے آرڈرز دیے جاتے ہیں، کون کون پیدا ہوگا، کون کون وفات پائے گا، رزق کا ڈسٹریبیوشن یعنی بٹوارا، آزمائش، ٹیسٹ، کامیابیاں۔ لیکن یہ سب اس ازلی تقدیر کے مطابق ہوتا ہے جو پہلے سے لکھی جا چکی ہے۔ کنفیوژن دور کرنا ضروری ہے۔ تو کیا دعا کرنے سے کچھ نہیں بدلتا؟ بالکل بدلتا ہے، کیونکہ اللہ نے یہ پہلے سے لکھ دیا ہے کہ فلاں انسان دعا کرے گا، اس لیے میں اس کی تقدیر بدل دوں گا۔ مطلب دعا بھی تقدیر کا حصہ ہے۔ سمجھے، یہ اللہ کی انلیمیٹڈ نالج اور پاور ہے جو ہم پوری طرح سمجھ نہیں سکتے، بس یقین رکھنا ہے۔ پریکٹیکل ایگزامپل دیکھیے، سوچئے آپ کی تقدیر میں لکھا ہے کہ آپ بیمار پڑو گے، لیکن اگر آپ اس رات سچے دل سے دعا کرتے ہیں، اللہ آپ کو شفا دے سکتا ہے، کیونکہ اللہ نے یہ بھی پہلے سے دیکھ لیا تھا کہ آپ دعا کرو گے۔ تو تمہارا کام ہے محنت کرنا، دعا کرنا، عمل کرنا، باقی سب اللہ پر چھوڑ دینا۔ جو چیزیں صحیح نہیں ہیں، ناظرین اب بات کرتے ہیں ان چیزوں کی جو لوگ اس رات میں کرتے ہیں لیکن جو اسلام میں ثابت نہیں۔ آتش بازی، یہ کہاں سے آیا؟ اسلام میں تو یہ ہے ہی نہیں۔ الٹا پیسوں کی بربادی، پولیوشن، خطرہ، ڈسٹربنس، اور سب سے بڑی بات یہ اللہ کی عبادت ہے یا دنیاوی تماشا۔ سیکنڈ، خاص نماز کی رکعت، 100 بار یہ سورہ، 50 بار وہ سورہ، یہ اسپیسیفک فارمولاز جو لوگ بتاتے ہیں ان کا کوئی ثبوت نہیں۔ ہاں، نفل نماز پڑھنا اچھا ہے، لیکن یہ بتانا کہ ایگزیکٹلی یہ کرو ورنہ فائدہ نہیں، یہ غلط ہے۔ زیادہ سے زیادہ کوشش کرے کہ قضائے عمری پڑھے، جو ہمارے سے زندگی میں قضا ہو چکی ہے فرض نمازوں کی، تو اسے ادا کرنے کی کوشش کرے، جیسے کہ فرض نمازیں، فجر کی 2 رکعت فرض نماز قضائے عمری، واسطے اللہ کے منہ میرا کعبہ شریف کے، یہ کہہ کر نیت کرے۔ ظہر کے 4 رکعت فرض نماز قضائے عمری، یہ کہہ کر ادا کرے۔ عصر کے 4 رکعت فرض نماز قضائے عمری، یہ کہہ کر ادا کرے۔ مغرب کے 3 رکعت فرض نماز قضائے عمری، یہ کہہ کر ادا کرے۔ عشاء کے 4 رکعت فرض نماز قضائے عمری اور 3 رکعت وتر کے، یہ کہہ کر قضائے عمری کہہ کر ادا کرے۔ اس طریقے سے آپ کی ایک دن کی ساری قضا ہو جائے گی۔ حلوہ بنا کے بانٹنا، کھانا بنا کے بانٹنا، کھانا کھلانا، یہ صدقہ ہے، اچھی بات ہے، لیکن اس کو ضروری بتانا یا یہ کہنا کہ اگر حلوہ نہیں بنایا تو شب برات نہیں ہوئی، یہ غلط ہے۔ پوری رات جاگنا ضروری ہے، اگر جاگ سکتے ہیں اچھا ہے، لیکن اگر صحت کی وجہ سے، یہ ریسپانسبلٹی کی وجہ سے نہیں جاگ سکتے تو کوئی گناہ نہیں۔ جتنا ہو سکتے عبادت کرو، کوالٹی میٹرز مور دین کوانٹٹی۔ اس کا مطلب ہے آپ جتنا دل سے عبادت کریں وہ اہمیت رکھتا ہے، زبردستی کا عبادت کرنا وہ ناقبولیت ہوتا ہے۔ قبر پر جانا ضروری، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے تو اچھا ہے، لیکن ضروری نہیں ہے، گھر میں بھی دعا کر سکتے ہو۔ اصلی چیز کیا ہے ناظرین؟ اصلی چیز ہے اچھی توبہ، دل سے دعا، اللہ سے رشتہ جوڑنا، اپنے اعمال ٹھیک کرنا، لوگوں سے رشتہ ٹھیک کرنا، باقی سب ریچولز ہے جو آپشنلز ہے۔ پریکٹیکل گائیڈنس، دن میں تیاری کیا کرنی چاہیے؟ غسل کر لے پاکی کے لیے، کسی سے ناراضگی ہے تو دور کر لے، معافی مانگ لے جہاں ضرورت ہو، اپنے گناہوں کی لسٹ دماغ میں بنا لے۔ دوسری بات، رات کی عبادت یہ کریے، 2-4 رکعت تہجد یا نفل نماز، قرآن کی تلاوت، سورہ یاسین، سورہ ملک جو آتا ہو، تسبیح، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، درود شریف، استغفر اللہ، اللہ سے معافی مانگنا، دعا اپنی اپنی زبان میں۔ دعا کیا مانگے؟ اپنے گناہوں کی معافی،
والدین کی مغفرت اگر وفات پا چکے ہیں، ہدایت، رزق میں برکت، صحت، اچھا انجام، جہنم سے نجات، جنت کی طلب۔ اگر پوری رات نہیں جگ سکتے تو کوئی بات نہیں، بس عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ تھوڑی دیر عبادت، سو جاؤ تہجد کے لیے اٹھنے کی کوشش، فجر کی نماز جماعت کے ساتھ، یہ بھی بہت ہے۔ دن میں روزہ 15 شعبان کو روزہ رکھنا مستحب ہے، اگر رکھ سکتے ہو تو رکھو، اگر طبیعت ساتھ نہ دے یا کوئی اور وجہ ہو تو کوئی گناہ نہیں۔ ناظرین، شب برات ایک موقع ہے، ایک سیکنڈ چانس، اللہ کی طرف سے ایک اوپن انویٹیشن ہے، لیکن یاد رکھنا یہ صرف ایک رات کی بات نہیں ہے، یہ ایک بگننگ ہونی چاہیے۔ اس رات آپ توبہ کرتے ہو تو آگے پورا سال اس توبہ پر قیام رہنا ہے۔ شب برات اور رمضان کے بیچ صرف 2 ہفتے ہوتے ہیں، مطلب یہ رات تمہیں رمضان کے لیے ریڈی کر رہی ہے۔ اللہ بہت رحیم ہے، بہت کریم ہے، چاہے تمہیں کتنے بھی گناہ کیے ہو، اگر سچے دل سے واپس آتے ہو اللہ قبول کرتا ہے۔ بس شرط یہ ہے دل صاف ہو، ارادہ پکا ہو، اعمال پہ لانے کا کمٹمنٹ ہو۔ اللہ ہمیں اس رات کی برکتیں نصیب کرے، ہماری توبہ قبول کرے، ہمیں ہدایت دے اور ہمارے انجام کو اچھا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں، اپنے فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ میں ضرور لکھیے یا اللہ ہمیں شب برات کی برکتیں نصیب فرما۔ جزاک اللہ خیر، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔